أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماه ربيع الأول شريف میں صبح و شام روزانہ یہ دعا ضرور پڑھیں، اس سے اللہ خوش ہوگا، اللہ کی محبت بھی حاصل ہوگی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت بھی حاصل ہوگی. آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس دعا کو پڑھنے سے پہلے دو رکعت نماز نفل پڑھنی ہے. پہلی رکعت میں سورۃ اعلیٰ ان سبح اسم ربک الاعلیٰ پڑھنی ہے ایک بار، اور دوسری رکعت میں سورۃ القدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یہ پانچ بار پڑھنی ہے. پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھنی ہے، ایک مرتبہ صبح ایک مرتبہ شام کو. وہ دعا یہ ہے، آئیے ترجمے کے ساتھ سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اللهم اجعل حبك احب الاشياء الي واجعل خوفك اخوف الاشياء اللهم إذا قررت عيون أهل الدنيا بدنياهم فاقرر عني فاقرر عيني بك وبعبادتك واقطع عني لذائذ الدنيا بأنسك والشوق إلى لقائك واجعل طاعتك في كل شيء في كل شيء مني يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقني حبك وحب من أحبك وحب من يحبك وحب من يحبك وحب عملي يقربني إلى حبك واجعل حبك أحب الأشياء إلينا إلينا من الماء البارد للعطشان يا ذا الجلال والإكرام اللهم اسقني بكأس محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا أظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين.
ترجمہ. اے اللہ کر دے اپنی محبت سب چیزوں سے زیادہ محبوب میرے لیے، اور کر دے اپنا ڈر تمام چیزوں سے زیادہ ڈرانے والا نزدیک میرے. اے اللہ جب ٹھنڈا کیا تو نے دنیا داروں کی آنکھوں کو مال کے ساتھ، دنیا کی مال کے ساتھ ان کی دنیا کے پس ٹھنڈا کر دے تو میری آنکھوں کو اپنے ساتھ اور اپنی عبادت کے ساتھ، اور الگ کر دے مجھ سے لذتیں دنیا کی اپنی محبت کے ساتھ اور تیری ملاقات کے شوق کے ساتھ، اور کر دے اپنی اطاعت کو ہر چیز میں میرے لیے. اے صاحب بزرگی اور عزت والے، اے اللہ نصیب کر دے مجھ کو اپنی محبت، اور اس کی محبت جس نے تجھے دوست رکھا، اور اس کی محبت جو تجھ کو دوست رکھیں گے، اور محبت ایسے عمل کی جو قریب کر دے مجھے تیری محبت کی طرف، اور کر دے محبت اپنی کو سب چیزوں سے زیادہ محبوب ہماری طرف، اس سے بھی زیادہ محبوب کر دے جتنا ٹھنڈا پانی ہے پیاسوں کے لیے. اے صاحب بزرگی اور عزت والے، اے اللہ پلا مجھ کو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیالہ سے کہ ایسے گھونٹ کے نہ پیاسا ہوں میں اس کے بعد کبھی. اپنی رحمت کے ساتھ اے سب سے زیادہ رحم فرمانے والے. جی ناظرین و سامعین، آپ نے یہ ایک اہم دعا سماعت کی اردو ترجمہ کے ساتھ. اس دعا کو آپ روزانہ صبح و شام جس طریقے کے ساتھ میں نے ویڈیو کے شروع میں بتایا ہے آپ پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی خوش ہوگا، اپنی محبت عطا فرمائے گا، اور اپنی محبت کے ساتھ ساتھ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت بھی عطا فرمائے گا. اللہ پاک ہم سب کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.